پڑا چنار تری منگل میں دہشتگردوں کے ہاتھوں قتل ہونے والے اساتذہ کے قتل کے خلاف خواتین اساتذہ نے احتجاج کیا۔ پڑا چنار پریس کلب میں احتجاج مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے خواتین ٹیچر نے کہا کہ ٹیچر کو یرغمال بنا کر فائرنگ اور کلہاڑیوں سے قتل کرنا تاریخ کا بدترین واقعہ ہے۔ ٹیچر جو کہ روحانی والدین کا درجہ رکھتے ہیں، تری منگل جیسے دور دراز علاقے کے بچوں کو پڑھا رہے تھے، جن میں ایک ٹیچر 7 سال سے جبکہ دوسرا ٹیچر اسی اسکول میں خدمات انجام دے رہے تھے۔ مقررین نے اساتذہ کو طلبہ اور دیگر اساتذہ اور ہیڈ ماسٹر کی موجودگی میں قتل پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ قتل کے وقت اسکول میں موجود تمام افراد کو گرفتار کر کے شامل تفتیش کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ حسین بنگس، ڈسٹرکٹ کورم، پڑا چنار۔